बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। इसराइल की जिल्लत आमेज़ पसपाई पूरी दुनिया के अंदर डिस्कस हो रही है। इसराइल का जो घनौना और सफाक चेहरा था उसका पर्दा बड़ी बुरी तरह चाक हो चुका है। इसराइल के अंदर जो तबाही हो रही है, ईरान बड़े मैसिव किस्म की तबाही में जा रहा है। इसराइल के अंदर बहुत सी चीज़ों को डिस्ट्रॉय किया जा रहा है, तबाह किया जा रहा है। तल अबीब जो है वो धमाकों से गूंज उठा। इसराइल का जो तल अबीब है वहां पर सायरन बजाए गए। इसराइल के अंदर इतनी तबाही हो गई है कि ईरान जंग के उस फाइनल राउंड में पहुंच चुका है जहां पर उसकी कामयाबी यकीनी नजर आ रही है। सर, इसराइल के जो लोग हैं वो बाकायदा तौर पर क्वार्टर्स में छुप रहे हैं। जो इसराइली वज़ीर आज़म है नेतन्याहू, वो अमेरिका का सहारा लेना चाह रहा है। जो फील्ड मार्शल चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से व्हाइट हाउस में मुलाकात हुई थी, उस पर मैं नेक्स्ट व्लॉग में बात करूंगा। लेकिन उसमें फिर भी मैं आपको कुछ चीज़ें कोट कर देता हूं जो उसमें बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन हुई थी। उसमें ट्रंप के सामने ये पॉइंट उठाया गया, जंग का मामला था, जंग के मामलात को डिस्कस किया गया। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने भी जंग के ऊपर बात की। लेकिन ट्रंप जो है वो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान ईरान को समझाए कि जी ईरान जो है उसके इसराइल के ऊपर सर्जिकल स्ट्राइक को ख़त्म कर दे। जो ईरान कर रहा है इसराइल के ऊपर, उस सर्जिकल स्ट्राइक का खात्मा कर दिया जाए और जंग बंदी को ख़त्म करके एक मेज़ पर बैठ जाए। लेकिन सर, ईरान उसके लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं है। और इसलिए तैयार नहीं है क्योंकि ईरान पर जो हमला किया गया था इसराइल की जानिब से किया गया था। इसराइल ने खुद सर्जिकल स्ट्राइक को हवा दी, खुद सर्जिकल स्ट्राइक को जन्म दिया। उसके बाद ईरान ने उसके ऊपर रिस्पॉन्ड किया और मुंह तोड़ जवाब दिया। वो कहते हैं ना कि जैसा मुंह वैसी चपेड़, तो सर जैसा मुंह होगा वैसी चपेड़ होगी। ईरान ने जो हमले किए हैं, बैलिस्टिक मिसाइलों से हमले किए हैं, ईरान ने जो तबाही मचाई है और जिस तरह से ईरान ने इसराइल का नाम सफ़ाए हस्ती से मिटाने के लिए एक अज़म कर लिया है, तो सर पूरी दुनिया के अंदर जो दो शैतान है ना, दो शैतान, एक नरेंद्र मोदी जो सफाक दरिंदा है और दूसरा नेतन्याहू जो उससे बड़ा सफाक दरिंदा है। ये दो शैतान जो हैं वो आलमी दुनिया के अंदर जिल्लत और पसपाई का मुकद्दर बन चुके हैं। आलमी दुनिया के अंदर इनको डिस्कस किया जा रहा है, इनके नामों के आगे लोग लान तान कर रहे हैं, इनके नामों के ऊपर लोग लानत भेज रहे हैं। ये वो दो नाम हैं जो मुकम्मल तौर पर सर तबाह बर्बाद होने जा रहे हैं। भारत ने जो पाकिस्तान के साथ किया था, भारत को मुंह तोड़ जवाब मिला। इसराइल ने जो ईरान के साथ किया, इसराइल की जिल्लत अमेज़ पसपाई के लाइव मनाजर दिखाए जा रहे हैं टीवी स्क्रीन के ऊपर, नेशनल मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर। और आप देख सकते हैं कि इसराइल जो है वो मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका है। इसराइल के अंदर कुछ भी नहीं बचा। हाँ, हम ये बात कर रहे थे, वो लोग जो ये कह रहे थे कि जी ईरान जो है वो इस जंग में लेट जाएगा, ईरान इसराइल का मुकाबला नहीं कर सकता। सर, ईरान ने चार निशाने चद कर दिया, इसराइल की कमर तोड़ दी, उनको मुंह तोड़ जवाब दिया। इसराइल के अंदर जो मैसिव किस्म की तबाही है उसके लाइव मनाजर पाकिस्तान का नेशनल मीडिया दिखा रहा है। सिर्फ पाकिस्तान का नहीं बल्कि दुनिया भर का मीडिया जो है उसके ऊपर नजरें जमाए हुए है। एक चीज जो मैं आपके सामने डिस्कस करने जा रहा हूं जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि जो इस टाइम इसराइल के अंदर तबाही हुई है वो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं। ईरान ने जो है रात गए इसराइल पर मिसाइलों से हमला किया, तल अबीब धमाकों से गूंज उठा, सायरन बज गए। आयरन डोम मिसाइल रोकने में नाकाम, इमारत में आग भड़क उठी। फौजी अड्डों और जो है वो एटमी रिएक्टर को भी निशाना बनाया गया। हिफा पर ईरानी हमलों में जख्मियों की तादाद 45 हो गई। मतलब अब ये जो चीज़ें हैं, ईरान के साथ जो है वो जंग तवील हो सकती है। ये कहा जा रहा है अवाम तैयार रहे, मज़ीद मुश्किल दिन आने वाले हैं। इसराइली जनरल की इंतबाह है, इसराइली जनरल कह रहा है कि जी बहुत मुश्किल दिन आ गए हैं और जिस तरह से हमारे पर हमले हो रहे हैं और ये दिन ब दिन जो है ये जंग शिद्दत इख्तियार करेगी। ये सर जंग ख़त्म नहीं होगी। ये जो आलमी जंग है, ये जो वर्ल्ड वॉर है, इसका नतीजा तो निकलना है और वो तो नज़र आ रहा है कि ईरान कामयाबी के उस जो है ना राउंड में आ चुका है, फाइनल राउंड में आ चुका है जहां पर कामयाबी उसका मुकद्दर है। क्योंकि इसराइल, ये भी वक्त आ सकता है कि इसराइल अपनी शिकस्त को तस्लीम कर ले और ये भी वक्त आ सकता है, ये गरीब फकीर और दरवेश की बात लिख लें, जो शेख हसीना वाजिद, जो शेख मुजीबुर रहमान की साहिबजादी थी, जब उसने बांग्लादेश के लोगों के पीसफुल प्रोटेस्ट
کے اوپر حملہ کروایا، جب اس نے بنگلہ دیش کے لوگوں کے رائٹس کے اوپر حملہ کیا، جب اس نے بنگلہ دیش کے حقوق جو ہیں، بنگلہ دیش کے عوام کے حقوق جو ہیں ان پر ڈاکہ ڈالا، تو وہاں پر جو 200 سٹوڈنٹس کا پروٹیسٹ تھا، پورے بنگلہ دیش کے اندر جو 200 سٹوڈنٹس کا پروٹیسٹ تھا، ان 200 سٹوڈنٹس کے پروٹیسٹ نے آہستہ آہستہ 1000 2000 3000 اس کے بعد لاکھوں، اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ کروڑوں عوام بنگلہ دیش کی سڑکوں پر آئی۔ اس پیسفل پروٹیسٹ میں شیخ حسینہ واجد کے خلاف اتنا بھرپور جو ہے نا، اتنا بھرپور قسم کا وہاں پر پروٹیسٹ ہوا کہ وہ جو 200 سٹوڈنٹس کا پروٹیسٹ تھا وہ مظاہروں میں بدل گیا، اور وہاں پر وہاں کی پولیس، وہاں کی اسٹیٹ کی وہاں پر جو فوج تھی وہ سب ناکام ہو گئی، وہاں کی ریاست ناکام ہو گئی، ادارے ناکام ہو گئے، اور شیخ حسینہ واجد جو شیخ مجیب الرحمان کی صاحبزادی ہے، جو وہ سفاک حکمرانوں کے طور پر اس کا چہرہ، اس کا فاشسٹ چہرہ پوری دنیا کے سامنے، پورے عالم اسلام کے سامنے بے نقاب ہوا، سر اس کا خاتمہ ہو گیا، اس کا تختہ الٹ گیا، اور اس کو اپنی وزارت عظمیٰ سے ہاتھ دھونا پڑے، اپنے اقتدار سے ہاتھ دھونا پڑے، اور وہ فارغ ہوگی، اور اس کے بعد وہ بھارت روانہ ہوگی، اور پھر شیخ مجیب الرحمان کے اور حسینہ واجد کے پتلے جلائے گئے بنگلہ دیش میں۔ اسی طرح جو عالم اسلام کے اندر اب ڈسکس ہو رہا ہے اس ورلڈ وار کے حوالے سے، وہ یہ ڈسکس ہو رہا ہے کہ ایران نے اسرائیل کا نام صفحہ ہستی سے مٹانے کا فیصلہ کر لیا۔ ایرانی سپریم لیڈر نے کہا کہ ہم سے کوئی توقع نہ رکھیں کہ ہم ان سے بات کریں گے، ہم ان کے ساتھ بیٹھیں گے، ہم ان کے ساتھ مذاکرات کی میز پر بیٹھیں گے، ہم ان کے ساتھ ڈائیلاگز کریں گے، یہ اس قابل نہیں ہے کہ ہم ان کے ساتھ بیٹھ کر بات کر سکیں۔ انہوں نے جنگ کا آغاز کیا، اس جنگ کا اختتام ہم کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ اس جنگ کا اختتام ان کے بھیانک جو ہے نا، ان کے بھیانک اور ان کے جو ہے وہ عبرتناک انجام سے کریں گے، اور سر ایسا عبرتناک انجام ہوگا کہ پورے عالم اسلام کے اندر وہ ڈسکس ہوگا۔ اور آپ دیکھ لیں کہ اسرائیل کے اندر جو تباہیاں مچائی جا رہی ہیں ایران کی طرف سے، بیلسٹک میزائلوں سے، ڈرون حملوں سے، سر اس کا مطلب ہے کہ اسرائیل مکمل طور پر ختم ہونے جا رہا ہے۔ اسرائیل کو جو آ لگی ہے یمن کے لوگوں کی، جس طرح انہوں نے وہاں پر معصوم نیتے شہریوں کو ٹارگٹ کیا، وہاں پر اتنے سال سے یہ جاریت کر رہے ہیں، سر اس کا خاتمہ ہونے جا رہا ہے۔ اسرائیل جو ہے اس کو 4 نشانے چیک کر دیے، اس کو دن میں تارے دکھا دیے گئے، اور اسرائیل کو پتہ چل گیا کہ ایران وہ ملک ہے جس کو شکست دینا بہت مشکل ہے۔ ایران اس وقت ناقابل شکست ہے۔ ایران جدید جوہری ہتھیاروں سے اسرائیل کے اوپر سرجیکل سٹرائک کر رہا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ رات کو ہم روز رات کو دیکھتے ہیں کہ بیلسٹک میزائلوں سے حملہ ہوتا ہے، کس طرح سے ایران کے اوپر تباہی، ایران جو ہے کس طرح سے اسرائیل کے اوپر تباہی مچا رہا ہے۔ تو سر اس وقت اسرائیل ذلت آمیز پسپائی کے مناظر کی ایک ایسی داستان بن چکا ہے جس کو پوری دنیا کے اندر ڈسکس کیا جا رہا ہے۔ جو بھارت کا حال کیا تھا نا پاکستان نے، جو سرجیکل سٹرائک کی بھارت نے جب اس کا آغاز کیا، پھر اس کے بعد پاکستان نے جس طرح سے ریسپونڈ کیا، اس پر ڈونلڈ ٹرمپ امریکی صدر، اس نے وائٹ ہاؤس میں چیف آف آرمی سٹاف فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کی جو صلاحیتیں ہیں اور جو ان کی ماہرانہ صلاحیتیں ان کو سراہا، اور کہا کہ پاکستان کی فوج دنیا کی طاقتور ترین افواج میں شمار ہوتی ہے۔ سر پوری دنیا کے اندر پاکستان کا جو امیج ہے نا وہ ایک پازیٹیو امیج جا رہا ہے۔ پوری دنیا کے اندر پاکستان عالمی جنگ 2025 کا فاتح قرار پانے کے حوالے سے ڈسکس ہو رہا ہے۔ پوری دنیا کے اندر پاکستان جو ہے اس کی واہ واہ ہو رہی ہے، پوری دنیا کے اندر پاکستان جو ہے اس کا سافٹ امیج ساری دنیا کے سامنے دکھایا جا رہا ہے، اور پاکستان ڈسکس ہو رہا ہے انہی الفاظوں میں جن الفاظوں میں پاکستان نے کہا تھا کہ ہم بھارت کو عبرتناک شکست سے دوچار کریں گے۔ بھارت نے پہلگام کا ڈرامہ رچا کر ایک سرجیکل سٹرائک کی پاکستان کے اوپر، اور جو سرجیکل سٹرائک کی، اس سرجیکل سٹرائک کا بھارت کو ناقابل تلافی نقصان ہوا۔ جو بھارت نے سرجیکل سٹرائک کی اس پر پاکستان نے کہا کہ امن کی بات کرو گے، امن کی بات کریں گے، خوشحالی کی بات کرو گے، خوشحالی کی بات کریں گے، سرجیکل سٹرائک کی بات کرو گے، منہ توڑ جواب دیں گے، سرجیکل سٹرائک ایسی کریں گے کہ تمہاری آنے والی نسلیں یاد رکھیں گے۔ اور سر جب پھر پاکستان نے حملہ کیا بھارت کے اوپر، تو پھر نریندرا مودی گیا اور جا کر ڈونلڈ ٹرمپ کے پاؤں میں گر گیا، اور اس کو کہتا ہے کہ جی پاکستان کو کہو کہ یار کوئی
میرے ساتھ جو ہے نا کوئی نیکی کریں یار، میں اس پر بڑا گھبرایا ہوا ہوں. اس وقت امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کے پاؤں میں گرا. اتنا بزدل اور اتنا صفاق درندہ ہے نریندرا مودی کہ جو سر جنگ کے پاکستان کو جنگ کی باتیں کر کے پاکستان کو ڈرا رہا تھا، اور جب دیکھا کہ جی میدان میں جو ہے وہ شیر بننے والا گدڑ بن گیا تو اس کے بعد بھاگ گیا دم دکھا کے. اور اسی طرح یہ جو دوسرا درندہ ہے، یہ کیا نام ہے اس کا، نیتن یاہو، سر یہ تو ایک ایسا شخص ہے جو درندہ صفت انسان ہے، جس کے اندر ذرا سی بھی کوئی انسانیت نہیں ہے. ویسے تو مودی کے اندر بھی نہیں ہے، دونوں بے شرمی کے اس پیک لیول کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں کہ پوری دنیا کے اندر یہ لان تان کی جو ہے نا وہ ایک ایسی داستان بن چکے ہیں کہ لوگوں نے ان کا نام بھی گالی رکھ دیا. اور سر پوری دنیا کے اندر ان کے اوپر لان تان ہو رہی ہے. میں نہیں کہہ رہا، پوری دنیا کہہ رہی ہے. ان 57 مسلم ممالک میں کوئی یہ ملک یہ بات نہیں کر سکتا کہ اسرائیل اور جو بھارت ہے اس کے ساتھ ہمیں کوئی معاہدہ کرنا چاہیے، اس کے ساتھ ہمیں دوستانہ تعلقات بڑھانے چاہیے. کوئی ملک تیار نہیں ہے ان کے ساتھ، ایون کہ امریکہ تک 100% تیار نہیں ہے. تو سر آج دیکھ لیں کہ جو تباہی اور بربادی ہوئی بھارت کے اندر جو پاکستان نے کی، اب اس کے اوپر جو لوگ بڑے واویلے کر رہے تھے، جو بڑا شور میں چاہ رہے تھے، آج دیکھ لیں کہ ایران نے مکمل طور پر اسرائیل کو تباہ کر دیا. اور اسرائیل ذلت آمیز پسپائی کا مقدر بن چکا ہے. اسرائیل ذلت آمیز پسپائی کی تصویر بن چکا ہے، اور اسرائیل کا نام صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے گا. یہ بات اس غریب فقیر اور درویش کی. لکھ لیں، اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پہ ملاقات ہوگی. آپ نا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.